ग्वादर 26 दिसंबर पामा तो ग्वारा बिता माशर 26 दिसंबर 26 दिसंबर शुक्रिया अदा करने शुभ महबूब मोहब्बत को 26 दिसंबर जुल्म जबर खिलाफ سموتی احتجاج ریکارڈ کو اظہار نفرت کو اما ٹولہ خلاف کہ 26 دسمبر مارا جاتے اور 21 دسمبر میں اسلام آباد گوار جاتے نشانی بارے شما اظہار نفرت کو واشما شکریہ ادا کریں بس اچھے رکشے سے مداران سنگتا شکریہ ادا کریں شما یہ محبت ہے شما اخلاص ہے انشاءاللہ شما یہ محنت ضائع نہ ہو انشاءاللہ اشت فروریا شو میں محنت دیما کائیں انشاءاللہ ظالمانہ شکست بھی انشاءاللہ باقی انشاءاللہ 26 تاریخ کا دسمبر ہے صاحب جا جاوے کمپلیکس اچھے موٹر سائیکل ریلی ہے ماں ٹارگٹ داتا 5000 موٹر سائیکل آ رہی ہے چکرا 5000 موٹر سائیکل ریلی انشاءاللہ 26 دسمبر آ رہا بڑا سچے رکشہ والا روچا ہوتی رکشہ ایئر بیک نے موٹر سائیکل مزید ہے سنگتا دوستا سجنا بہت انشاءاللہ شما دمبر تگے دمبر تگے نوا دمبر نوا دمبر